السلام علیکم عزیز ناظرین، آپ تمام کا 90S نیوز میں خیر مقدم ہے۔ رمضان المبارک کی عنقریب آمد ہے، جس کے تحت تمام نمازیوں اور روزہ داروں کا خاص خیال رکھتے ہوئے تمام مساجد میں الیکٹریسٹی سپلائی، وضو کے لیے پانی اور اطراف و اکناف میں صاف صفائی کا خاص خیال رکھنے کے لیے مشیر آباد ایم ایل اے موٹا گوپال، بولک پور محمد منور علی، محمد خادر، رام نگر ڈویژن مینارٹی صدر ایم اے واحد علی اور فیروز خان سینئر لیڈر اور دیگر نے مل کر چکڑ پلی اے سی پی سی ایچ سری دھر سے ملاقات کی اور انہیں ایک نوٹس بھی پیش کیا اور بجلی کی آسانی سے رسائی، پانی کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے واٹر ورکس اور الیکٹریسٹی ڈپارٹمنٹ کے محکمے اور جی ایچ ایم سی کے عملے کو بھی خطوط جمع کروائے۔ بعد ازاں اے سی پی سری دھر نے تمام کو اگادی اور رمضان المبارک کے مبارکباد پیش کی۔ تمام سے اپیل کی کہ ماسک کا استعمال ضرور کرے، سماجی فاصلہ برقرار رکھے اور بھیڑ بھاڑ سے پرہیز کرتے ہوئے اس مہلک وبا سے محفوظ رہے۔ دیکھتے ہیں مزید تفصیلات 90S نیوز کے ساتھ۔ چکڑپلی، مشیرآباد اور گاندھی نگر چکڑپلی ڈویژن کے تمام عوام کو آنے والے اگادی تلگو نیو ایئر ڈے کا اور 14 سے جو رمضان سٹارٹ ہو رہا ہے رمضان کا بھی سب کو شبھ کامنائیں ہیں پولیس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے۔ ہر کوئی اس میں تہوار اور عید جیسے ہی مناتے اپنے اپنے یہ کووڈ گائیڈ لائن بھی فالو کر کے ماسک پہننا نہ بھولیے اور جو بھی باہر مارکیٹ میں آئے تو بھی نہ تو نماز کے لیے گئے، کوئی ٹیمپل کو گئے، آپ لوگ سوشل ڈسٹینسنگ مینٹین کر رہے ہیں کیونکہ آج کل کووڈ 19 بہت فاسٹ، سیکنڈ اسٹرین جو ہے بہت فاسٹ اسپریڈ ہو رہا۔ سبھی اپنا اپنا خیال رکھیے، آپ کا بھی، آپ کا فیملی کا بھی، آپ کا پورا ایریا کا بھی۔ ایک کا غلطی سے بہت لوگوں کو یہ اسپریڈ ہونے کے چانسز ہیں، اس لیے سب کو یہ پولیس کے طرف سے ریکویسٹ ہے سب اپنے اپنے جو بھی کووڈ 19 کی گائیڈ لائنس ہے وہ فالو کریے، ماسک پہنیے، سوشل ڈسٹینسنگ رکھیے، گیدرنگس کو اوائڈ کریے، میکسیمم اوائڈ کریے، کم اگر ضروری بھی ہے تو بہت کم لوگوں کے ساتھ پروگرام کریے۔ Thank you.